حضرت حکیم النبت فرمانے لگے مجذوب آج تو نے کمال ہی کر دیا، کاش میرے جیب میں 1,00,000 روپے ہوتا میں بطور انعام دے تجھے دے دیتا. وہ شعر کیا تھا یاد کر لو نوجوانوں، فرمایا ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی. بندہ اپنے رب کو دعوت دے کر کہہ رہا ہے اللہ جی میں نے اپنے دل سے ساری تمنائیں اور خواہشات نکال کر اس دل کو تیری محبت کے لیے خالی کر لیا ہے. دل میں محبت ہو تو کس کی، دل میں یاد ہو تو کس کی، دل میں پیار ہو تو کس کا. جب دل اللہ کی محبت سے بھر جائے گا زبان سے بھی وہی بات نکلے گی جس سے اللہ راضی ہوگا، آج بھی وہی کام کریں گے جس سے اللہ راضی ہوگا. تو میں عرض یہ کر رہا تھا قیامت کے دن اللہ رب العزت سات خوش قسمتوں کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگاتا فرمائیں گے، ان میں سے تیسرا خوش نصیب وہ ہے فرمایا قلبہ معلق بالمساجد، جس کا دل مسجد میں لگا ہو اللہ اس کو بھی اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگاتا فرمائیں گے. ہمارے سامنے آپ خوش ہو کے بیٹھے تو ہم خوش ہو جاتے ہیں نا، امام کے مقتدی جب خوش ہوتے ہیں نا تو امام کے اوپر 2-2 کلو بوجھ چڑھ جاتے ہیں، اور جب مقتدی ناراض ہوتا ہے تو بےچارا پریشان ہوتا ہے کہ میرا مسئلہ تو سمجھ گیا. ہاں جی، اس لیے آپ ہمارے سامنے خوش ہو کے بیٹھے ہیں، آپ ہمارے مہمان ہیں، ہم آپ کے مہمان ہیں، ٹھیک ہے نا جی. اس لیے مسجد سے دل لگاؤ، کہاں دل لگاؤ، آج آئے ہو نا پھر بھی آنا ہے کہ نہیں آنا، جو اللہ کے گھر کو آباد کرے گا اللہ اس کے گھر کو آباد کرے گا، اور جو اللہ کے گھر کو ویران کرتا ہے مسجد اس کے لیے بد دعا کرتی ہے، مسجد اس کے لیے بد دعا کرتی ہے کہ اللہ جس طرح اس نے مجھے ویران کیا اللہ تم اس کو بھی برباد کر دے. یار مسلمانوں کی بربادی کی بنیادی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے مسجدوں کو ویران کر دیا ہے. مسجدیں تو